طویل فہرست ہے اس کا استعمال کیجیے بھائی کہاں چلیے ٹھیک ہے جی کون سا جی نہیں حضور اب آپ نے کہنے پر مولانا مجبور کر دیا جی ارے ذرہ نوازی عزت افزائی حضور شاید آپ باقاعدہ شاید اس ناچیز سے واقف نہیں میں عقیدتاً شرکت کرتا ہوں اور موقع اگر مجھے تلاشنا ہو تو اس کے مجھے راستے بھی معلوم ہیں میں حکم پایا تھا اور انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے کہ جب کم سے کم لوگ ہوں گے آپ آغاز کیجیے گا میں نے کہا سر آنکھوں کا آپ کا حکم میں موقع کی فراق میں نہیں ہوں سمجھا موقع کے لیے تو دیکھیے ویسے حضور یہ ڈائری ہے ماحول بھی ابھی بدل سکتا ہے لیکن میں نہیں چاہتا کیونکہ بہت دور سے لوگ آئے ہیں ان سب کو موقع ملنا چاہیے بہرحال صلی اللہ محمد والو بس حکم ہے بہت پرانے چار مصرے ہیں